हेलो गाइस, आज की वीडियो में सबसे पहले बात होगी नेक्ज़ेला की, जिन्होंने अपनी अपडेट शेयर की है ऑफ सीजन। और यूँ लग रहा है कि ये पूरा साल ही ऑफ सीजन चल रहे होते हैं, बस मुश्किल ही निकल आते हैं, बल्कि पकड़ के ले आते हैं उसको कंपटीशन करने के लिए। वरना ये तो पूरा साल ही ऑफ सीजन चल रहे होते हैं। अगर आप लोगों को याद हो पिछले साल का जो पूरा मसला इनका चल रहा था, बल्कि मेरे ख्याल में इनका लाइफ लॉन्ग एक मसला है कि ये सोशल मीडिया पे तो बहुत ही ज़्यादा एक्टिव हैं, बल्कि हमेशा ही नज़र आते हैं। लेकिन मेरे ख्याल में कंपटीशन से इनको कोई एलर्जी है या पता नहीं क्या मसला है। पूरा का पूरा एक पहाड़ है, एक बहुत बड़ी बला है, तोप है, एक ज़बरदस्त किस्म की फिज़ीक है इनकी। बट दिल जो है, जितना बड़ा ये जिस्म से बड़ा है उतना दिल से ये छोटा है और डरपोक है। मेरे ख्याल में मैं ये बातें कर रहा हूँ, अक्सर लोगों को शायद ये बुरी भी लग रही होंगी, बट जो बंदा कंपटीशन में नहीं आ सकता और इतना वो मतलब एक किस्म का उसमें जिगर नहीं है कि वो आए और compete करे, तो उस बंदे से क्या आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ये है दुबई में जब ये लास्ट टाइम आए थे, आप देख सकते हैं दुबई में भी इस तरह लग रहा था कि इसको पकड़ के लेकर आए हैं, क्योंकि उसमें भी इनका उससे एक दो दिन पहले अगर आप लोगों को याद हो तो इसने कहा था कि मेरी तबीयत ख़राब है, नज़ला है, ज़ुकाम है, खांसी है, पता नहीं क्या क्या नहीं है मुझे। तो उन्होंने मेरे ख्याल में दुबई वालों ने ज़बरदस्ती किया होगा कि भाई ऐसा ना हो कि दुबई में ना हो तो हम आपको फिर एयरपोर्ट भी नहीं उतरने देंगे। तो उस मेरे ख्याल में शायद इस वजह से इसने थोड़ा सा वो किया होगा कि चलो चला जाता हूँ। और उसमें भी फोर्थ पोजीशन ली थी। मतलब है कि दुबई प्रो शो में इस तरह लग रहा था, आप इसका जिस्म देख लें, उसमें ये लग रहा है कि ये ऑफ सीजन चल रहे हैं। अगर ये थोड़े से कंडीशन आ जाए तो ये मेरे ख्याल में मिस्टर ओलंपिया जीतने के कंटेंडर बन सकते हैं। इतनी अच्छी फिजिक है इनका। थाइज तो इनके मेरे ख्याल में वाह, वो तो मेरे ख्याल में एक ड्रीम थाइज है किसी बॉडी बिल्डर के लिए। अपर बॉडी भी बहुत ही ज़बरदस्त है। आर्म्स पे थोड़ा सा मेरे ख्याल में इसको मेहनत करना है, शोल्डर्स पे मेहनत करनी चाहिए इसको। अदर देन दैट बहुत ही ज़बरदस्त फिजिक है, गिफ्टेड है। बट गिफ्ट सिर्फ मेरे ख्याल में फिजिक के हद तक तो है, मगर जिगरे और उसमें मेरे ख्याल में बहुत ही कमज़ोर है। डरते बहुत ज़्यादा है, डरपोक टाइप है। और बॉडी बिल्डर वही अच्छा होता है जो डरपोक ना हो। बल्कि मेरे ख्याल में आप लोगों ने नोटिस भी किया होगा अभी तक कि ऐसे ऐसे बॉडी बिल्डर्स जो कि आपको इतने अच्छे नहीं लगते, मगर जब कंपटीशन करते करते इतने आगे निकल जाते हैं कि जो आपको अच्छे लगते हैं इंटरनेट पे, सोशल मीडिया पे, आप सोचते हो कि यार इस बंदे ने कई मुकाबले जीते होंगे। मगर जिस तरह नेक्ज़ेला है, आपको लगता है कि ये तो मिस्टर ओलंपिया भी रह चुका होगा, आर्नल्ड क्लासिक भी जीत चुका होगा और पता नहीं क्या क्या कर चुका है, मगर कुछ भी नहीं किया है। दूसरी मिसाल जो सबसे बड़ी है, जो कि आजकल डर रहे हैं, पहले ये नहीं डरते थे, वो है निक वॉकर की। निक वॉकर जो पिछले 2 साल से बहुत ही आंख मचोली खेल रहे हैं। मतलब है, एक साल तो हम कह सकते हैं बेनिफिट ऑफ द डाउट दे सकते हैं कि भाई इनका हैमस्ट्रिंग का मसला था। दूसरे अब पिछले साल जो 2024 में मुकाबला हुआ था उसमें तो उन्होंने कहा कि नहीं, मेरी बॉडी रिएक्ट नहीं कर रही है और ये नहीं कर रही है, वो नहीं कर रही है। ऑब्वियसली इनको पता लग गया था कि भाई मैं नहीं कर पा रहा हूँ। मगर मुझे लगता है कि इनके शोल्डर में अभी भी थोड़ा सा मसला है। अगर आप लेफ्ट शोल्डर को देख ले, शोल्डर और चेस्ट के दरमियान में वो जो येलो सा साइन आपको नज़र आ रहा है, सो मगर ये जो है ना, इन साहब का भी थोड़ा बहुत या तो ये चाहते हैं कि जो फिजिक ये अचीव करना चाहते हैं, जो इनके जहन में बना हुआ है, तो उसके मुताबिक इनका फिजिक नहीं है। सो इसलिए ये आना नहीं चाहते। ये देख के आप निक वॉकर और मार्टिन की फिजिक चेक कर ले आप दोनों की। बहुत ही ज़्यादा अब मेरे ख्याल में कम इन दोनों में स्पेस रह गई है compete करने के लिए। ये एक बात माननी पड़ेगी आपको। ये बहुत ही ज़्यादा कम मार्जिन रह गया। पिछले साल ये कौन सा मुकाबला है इनका? ये है भाई साहब न्यूयॉर्क प्रो शो का। बैक देखें, पिछले साल इन्होंने जीता था, मार्टिन ने मुकाबला जीता था, ऑलरेडी क्वालिफाई कर चुके थे, मगर इन्होंने कहा कि चलो मैं ये मुकाबला भी कर लेता हूँ। सो बहुत ही कम मार्जिन रह गया। अगर लेट सपोज इस साल मार्टिन जो है वो जिस तरह इम्प्रूव कर रहे हैं और इम्प्रूव कर जाते हैं, तो मुझे नहीं लगता कि मार्टिन को भी ये हरा पाएंगे, अनलेस एंड अनटिल कि ये बंदा एक्सट्रीमली अपने आप को पुश करे और प्रॉपर वर्कआउट अपने ऊपर कर ले और अपना एक प्रॉपर कोच ले।
جو کہ ان کو پراپر انسٹرکشنز دے، اور ان انسٹرکشن پہ کام کرتے ہوئے یہ بندہ آگے پھر جا سکتا ہے. دیکھیں ہارڈ ورکنگ تو ہے اور چاہتا بھی ہے، ہنگری بھی ہے کہ بھئی میں آگے نکل جاؤں. بٹ کچھ دیکھیں، کچھ حقیقتیں یہ ایسی ہوتی ہیں جن کو ماننا پڑتا ہے. ایک تو آپ گفٹڈ ہو، کچھ باڈی بلڈرز آپ سے اچھے ہوں گے، آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ مجھ سے برے ہیں یا میں ان کی طرح کیوں نہیں ہوں. میرا تو یہ ماننا ہے کہ سال میں 2-3، اگر آپ اس لیول پہ پہنچ گئے تو 2-3 کمپٹیشنز تو آپ کو کر لینی چاہیے. اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کمپیٹ کرتے ہو، سیکھتے ہو، پھر جاتے ہو اپنے اوپر ورک آؤٹ کرتے ہو، پھر جا کر سیکھتے ہو، پھر جا کر اپنے آپ کو آزماتے ہو. تو یہ ایک پروسیس چلتا رہتا ہے، اور جو بندہ یہ کرتا ہے وہ میرے خیال میں بہت آگے نکل جاتا ہے. اور اس کی سب سے بڑی مثال سامسن ڈوڈا ہے، اور پھر مارٹن بھی ہے. مارٹن جو فٹز واٹر ہے، اس نے بھی پچھلے سال بھی، اس سال بھی جو ہے اس نے 3-4 آلریڈی کمپٹیشن کا وہ کہا ہوا ہے کہ میں یہ کروں گا. میرے خیال میں ان کو بھی آنا چاہیے 1-2-3 اچھے کمپٹیشن میں، جس میں بڑے بڑے باڈی بلڈرز ان کے ساتھ کمپیٹ کر لینا چاہیے اور اپنے اوپر ورک آؤٹ کر لینا چاہیے. اس کے بعد بات ہوگی مینز کلاسک فزیک کی. چونکہ مینز کلاسک فزیک جو ہے وہ اب میرے خیال میں بہت ہی اوپن ہو چکی ہے ان دس کیس کے. فی الحال تو ریٹائرمنٹ لے چکے ہیں سی بم. تو مائک سمر جو ہے یہ رنرز اپ رہے تھے، اگر آپ لوگوں کو یاد ہو، مسٹر اولمپیا 2024 میں. اور ان کے پاس بہت اچھا چانس ہے آن پیپر کہ یہ اگلے سال آئے اور جیت جائے. بہت امپروو کیا تھا اس بندے نے، مگر ان کو میرے خیال میں جیتنا اتنا مشکل نہیں ہوگا جتنا کہ سی بم کے لیے آسان تھا. مشکل نہیں بلکہ آسان نہیں ہوگا جتنا کہ سی بم کے لیے آسان تھا، کیونکہ ان کے مقابلے میں کافی اچھے باڈی بلڈرز ہیں جو کہ ان کو اورس ہے، اور پیچھے سے جو ہے رومنڈینو ہے، اور آپ ان کے ساتھ بھی دیکھ سکتے ہیں اپنے، جو کہ بالکل ہی مطلب ہے کہ ایسے لگے ہوئے ہیں ان کے پیچھے، بلکہ اس ٹائٹل کے پیچھے کہ ہم بتا نہیں سکتے یہ بندہ بھی امپروو کر رہا ہے. ان کے لیے یہ کمپٹیشن اس طرح نہیں ہے کہ پچھلے سال یہ رنرز اپ آئے تھے تو اس سال تو یہ ٹائٹل انہی کا ہوگا. جس طرح کہ رومنڈینو نے سوچا تھا کہ بھائی میں رنرز اپ آ رہا ہوں، تو جب جو ہی سی بم مطلب ہے کہ اسکپ کرے گا، مطلب ہے کہ ریٹائرمنٹ لے گا یا آگے نکل جائے گا مینس اوپن میں، تو میں ہی ہوں گا نیکسٹ کنٹینڈر جیتنے کے لیے. یہ بات نہیں ہے. اب میرے خیال میں جس طرح مینز اوپن میں ہر سال ایک نیا باڈی بلڈر آ رہا ہے، تو شاید اب یہ بات جو ہے نا، یہ اس کمپٹیشن پہ بھی لگنا شروع ہو گئی. ہر سال ایک نیا بندہ آئے گا، بلکہ پیچھے سے لوگ آئیں گے جو کہ آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا. جیسے مائک سمر جو ہے، اس کے بارے میں کسی نے اتنی زیادہ جانتے بھی نہیں تھے، بلکہ مسٹر اولمپیا سے پہلے بہت لوگوں کو پتہ بھی نہیں تھا کہ یہ بندہ کہاں سے آئے گا اور یا کرے گا یا اتنا آگے نکل جائے گا. بٹ اس نے کافی اچھا کمپیٹ کیا تھا. جسم بہت اچھا ہے ان کا، دیکھیں مڈل سیکشن بہت اچھا تھا. تھوڑی بہت امپرومنٹ تو ضرور ہے ڈیفینیٹلی، وہ تو بات ہے، کیونکہ 8 سال کا وہ چیمپئن، اور آپ پیچھے سے اتنا آ جائے اتنے جلدی تو اتنا وہ آسان نہیں ہوتا. بٹ یہ ایک ایڈوانٹیج اس بندے کے پاس ہے کہ پچھلے سال یہ رنرز اپ آیا تھا، تو اس کے اوپر آنکھیں بھی ہوں گی لوگوں کی. اس کے پاس تھوڑا بہت وہ موٹیویشن بھی ہوگا، پش بھی ہوگا، اور وہ ایک قسم کا ہوتا ہے نا، ججز کے اندر تھوڑا سا ہوتا ہے کہ یار یہ پچھلے سال رنرز اپ آیا تھا تو اس کو تھوڑا سا الگ نظر سے پھر دیکھتے ہیں. دیکھتے ہیں کہ یہ کیا کرتا ہے اس سال. مائیکل کریزو کی بات کریں گے، جنہوں نے اپنی اپڈیٹ شیئر کی، بلکہ ان کے یہ اپنے ڈاکٹر کے ساتھ ہے. آپ لوگوں کو پتہ ہی ہوگا پچھلے سال انہوں نے کمپیٹ نہیں کرا تھا، اور اس کی وجہ تھی ان کا شولڈرز، اور جس شولڈر پہ ہاتھ رکھ رہے رائٹ شولڈر ہے ان کا. اور آپ کو میرے خیال میں لگ بھی رہا ہوگا کہ ہم نے جب پچھلے ایک دو مہینے سے پہلے ہم نے ایک ویلاگ کیا تھا ان کے بارے میں، اور اس میں ہم نے بتایا تھا کہ یہ جو ہے نا ان کا جو شولڈر ہے وہ بالکل ہی، یہ جو رائٹ شولڈر تھا وہ بالکل ہی پوس ہو گیا تھا. اب دیکھنے تھوڑا بہت امپروو کر گیا ہے. یہ جو ہے، یہ جب کمپٹیشن ٹائم پہ ہوتا ہے تو اس کا شولڈر اس طرح دکھتا ہے، اور فزیک اس طرح ہوتی ہے. بہت ہی زبردست فزیک ہے ان کی، اور ان کا جو سٹیج پریزنس ہے، بلکہ پورا سال جو ایک پریزنس ہوتا ہے آن دا میڈیا اینڈ باڈی بلڈنگ فینس،
وہ بہت زبردست ہے کیونکہ بہت ہی خوبصورت فزیک ہے ان کا. اور میرے خیال میں ان کو تھوڑی بہت امپرومنٹ کی ضرورت ہے، اور انہوں نے کہا تھا کہ میری وہ امپرومنٹ نہیں آ رہی تھی اونلی اینڈ اونلی بیکاز آف مائی شولڈر. تو اس وجہ سے انہوں نے کہا کہ میں 1 سال کی قربانی دے دیتا ہوں، اپنے شولڈر کو ریپیئر کر لیتا ہوں، اور جس کی وجہ سے میں امپروو نہیں کر پا رہا ہوں. اس کے بعد پھر میں آؤں گا اور دیکھوں گا کہ کیا کرتا ہوں. تو دیکھتے ہیں اس سال پورا ان پہ نظر رکھتے ہیں کہ کیا کرتے ہیں آفٹر شولڈر انجری. تھینک یو فار واچنگ دا ویڈیو. کمنٹس میں بتائیں آپ کو کیا لگتا ہے مائیکل کریزو کیا کر پائیں گے اور کہاں پر فنش کریں گے اس سال 2025 میں مسٹر اولمپیا میں. مجھے تو لگتا ہے کہ بہت ہی زبردست ہوں.